الله أكبر الله أكبر الله أكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا أهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجمل الحسن فيه غير منقسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خدا ہے جن کو عظیم کہتا مقام ان کا بڑھا بڑھا کر انہی کی عظمت بتا رہے ہیں انہی کے نعرے لگا لگا کر خدا نے ان کو علوم بخشے قرب میں اپنے بلا بلا کر ایاں ہے ان پہ وہ ذرہ ذرہ رکھو جسے تم چھپا چھپا کر سمٹ کے ساری زمین آئی بنی ہتھیلی پہ مثل رائی صحابہ نے بھی یہ دی گواہی جہاں میں ڈنکے بجا بجا کر انہی کی الفت سے آج تک یہ دلوں کی مسجد میں روشنی ہے نکھر کے آتا ہے ماہ نو بھی غبار طیبہ لگا لگا کر چمن چمن میں ہے بات ان کی نگر نگر میں ہے نعت ان کی انہی کی الفت میں مست ہیں یہ ہوائیں پنکھے ہلا ہلا کر خدا نے ان کو گواہ بنایا ہر زمانے کا ہر مکان کا وہ آج بھی سب کو دیکھتے ہیں نگاہ رحمت اٹھا اٹھا کر انہی کے ہاتھوں میں عالمی کے سبھی خزانوں کی چابیاں ہیں وہ جتنا چاہیں نوازتے ہیں گروں کو اوپر اٹھا اٹھا کر وہی ہے سب سے نبی آخر وہی ہے سب سے رسول انور انہی سے ہم ہیں امم کے خاتم انہی کے جھنڈے اٹھا اٹھا کر خدا ہے جن کو حبیب کہتا مقام ان کا بڑھا بڑھا کر انہی کی عزت پہ وارنے کو چلے ہیں جانے سجا سجا کر یہ سن لے یورپ ہمارا رشتہ ہمارے آقا سے دائمی ہے ہم ان کی عزت پہ پہرا دیں گے سروں کی فصلیں کٹا کٹا کر
یہ چھوٹی موٹی حکومتیں کیا ہماری غیرت دبا سکے گی؟ ہمیں مجدد و خیر آبادی نے حر بنایا پڑھا پڑھا کر۔ نہ گھبرانا باطل کی جورشوں سے، یہ بدر و خندق کا فیصلہ ہے۔ بگا کے دم لیں گے ظلمتوں کو چراغ دل کے جلا جلا کر۔ جو ان کے در پہ گیا سوالی، کبھی نہ لوٹا وہاں سے خالی۔ وہ آج بھی بھر رہے ہیں جھولی سبھی کو طیبہ بلا بلا کر۔ بنا جو شان نبی کا واصف، کہا کسی نے کہ ان کا آصف حرم کی جانب بلا رہا ہے قرآن و سنت سنا سنا کر۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ واتم برہانہ وعظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوربار میں ہدیۃ درود و سلام عرض کرنے کے بعد جلوہ آرائے مسند صدارت پیر طریقت رہبر شریعت فخر السادات حضرت پیر سید تفسیر حسین شاہ صاحب زید شرفہ المعروف جن پیر سرکار، نہایت جلیل القدر علماء و مشائخ، وارثان منبر و محراب، ارباب فکر و دانش، معزز و محتشم حضرات و خواتین، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے وادی تصوف مرکز روحانیت و معرفت علی پور سیدہ شریف کی سرزمین پر قطب الاقطاب حضرت پیر سید جماعت علی شاہ صاحب لاسانی قدس سر العزیز اور پیر طریقت رہبر شریعت حضرت پیر سید محمد اسلم شاہ صاحب نقشبندی قدس سر العزیز عرس مقدس کی اس پاکیزہ بابرکت محفل میں ہم سب کو شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے۔ میری دعا ہے رب ذوالجلال حضرت قبلہ لاسانی قدس سر العزیز اور تمام مشائخ علی پور سیدہ شریف کے مراکز پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، اور اللہ تعالی اس مقدس دہلیز پر ہم سب کی حاضری کو اپنے دربار میں قبول فرمائے۔ اور یہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے اور ولی کامل کی دہلیز پہ ہم حاضر ہیں۔ اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے اور اللہ تعالی کشمیری مسلمانوں کو آزادی عطا فرمائے۔ رب ذوالجلال کا کروڑوں بار شکر ہے کہ اس نے ہمیں ایک ایسی چیز عطا فرمائی ہے کہ جس کی قیمت امریکہ جیسی کروڑوں حکومتیں بھی پوری نہیں کر سکتی۔ وہ ہم سب کے دل میں ایمان کی دولت ہے، جو رب ذوالجلال کا خصوصی فضل و کرم ہے کہ اس دنیا میں زمین کے اوپر اربوں کھربوں لوگ چل پھر رہے ہیں، لیکن ان میں سے اللہ نے ایمان کے لیے ہم مسلمانوں کو چنا ہے، اور اس دولت ایمان کے زیر سایہ ہم اس وقت موجود ہیں۔ ورنہ تصور نہیں کیا جا سکتا رات کے اس پہر میں یوں حشاش بشاش تر و تازہ اتنا جمع غفیر بیٹھا ہو۔ یہ اس دین کی برکت اور اللہ کے ولی کے فیض کے زیر سایہ ایک دن نہیں سال میں کئی ایام
آرا سے مقدسہ کے اندر یہاں گزرتے ہیں، اور یہ دوسری قومیں جو ہم سے بظاہر مقابلہ کرتی ہیں، وہ کرسچن ہوں، یہود ہوں، نصارہ، ہندو، سکھ، ان کے ہاں ایسی ایک بھی مثال پیش نہیں کی جا سکتی جیسی اللہ کے فضل سے اس گئے گزرے زمانے میں بھی مسلمان ہزاروں مثالیں ایسی پیش کر سکتے ہیں. یہ جو ایمان کی دولت ہے، جو جنت کی ٹکٹ ہے، اس میں سب سے پہلا عقیدہ توحید ہے، اور اس کے ساتھ ہی عقیدہ رسالت. اگر کوئی شخص ساری زندگی لا الہ الا اللہ پڑھتا رہے اور اسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا نصیب نہ ہو، خدا نخواستہ، وہ کبھی بھی مومن نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی اس کے لیے جنت کا دروازہ کھل سکتا. اور اگر کوئی شخص اللہ کو ایک مانے اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی اور رسول مانے، مگر ہمارے آقا علیہ السلام کے آخری نبی ہونے کے بارے میں اسے کوئی شک ہو، تو پھر بھی اس کے لیے جنت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں. نبوت مانتے ہوئے یہ یقین لازم ہے 100% سے زائد کہ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اور آپ کے بعد کسی نبی کی ولادت نہیں ہو سکتی. یہ جو توحید و رسالت کا عقیدہ ہے، ایک لحاظ سے توحید کا عقیدہ آسان ہے اور رسالت کا مشکل ہے. توحید کا عقیدہ اس لیے آسان ہے کہ جب ایک شخص نے اللہ کی صفات کے بارے میں سوچنا شروع کیا، کیونکہ اس کا ایمان ہے کہ اللہ حی قیوم ہے، ازلی ہے، ابدی ہے، سمیع ہے، قریب ہے، مجیب ہے، ستار غفار ہے، اس کی صفتوں کے لحاظ سے جب ایک انسان یہ چاہے کہ میں اپنی عقل کے ترازو پر تولوں کہ وہ زندہ ہے تو کیسے زندہ ہے، اس کی حیات کیسے ہے، اس کا رحیم اور کریم ہونا کیسے ہے، تو آگے سے شریعت اسے روکتی ہے کہ تو تولنے کی کوشش مت کر، تو بندہ ہے وہ اللہ ہے، اور جو عقل کے ترازو پہ تولا جائے وہ تو اللہ ہوتا ہی نہیں. تو اسی سے انسان کو سکون آ جاتا ہے کہ میں اس وحدہ لا شریک کو مانتا ہوں کہ جس کی صفات عقل کے ترازو پہ تولی ہی نہیں جا سکتی. دوسری طرف عقیدہ رسالت ہے. عقیدہ رسالت کے اندر مشکل یہ ہے کہ جب ایک انسان حیران ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ بلند کرے تو جنت کے گچھے تک جا پہنچتا ہے، جس طرح کہ صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے، اور پھر سرکار فرماتے ہیں میں نے گچھا پکڑا تو تھا لیکن توڑا نہیں، اگر میں توڑ لیتا لَأَكَلْتُم مِّنْهُ مَا بَقِيَتِ الدُّنْيَا، قیامت تک تم سارے کھاتے رہتے، میرے ہاتھ کا ایک گچھا بھی ختم نہ ہوتا. اب بازو اونچا کتنا ہے، ہاتھ کھلا کتنا ہے، آنکھ کہاں تک دیکھتی ہے، کان کتنی دور سے سنتے ہیں، یہ ساری چیزیں جو سند صحیح سے ثابت ہیں، جب ان کے بارے میں انسان چاہتا ہے کہ میں عقل کے ترازو پہ تولوں، تو یہاں یہ تو کہا نہیں جا سکتا کہ وہ اللہ ہے تو بندہ ہے. یقیناً وہ بھی اللہ کے عظیم ترین بندے ہیں، اللہ نہیں ہے اور ہم بھی بندے ہیں. اب اس مقام پر الجھن آتی ہے، وہاں جب اللہ کی بات ہو تو انسان رک جاتا ہے، عقل کو قرار آ جاتا ہے، لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہو تو یہاں عقل کی دو قسمیں بن جاتی ہیں.
ایک وہ عقل ہے کہ جو حیران ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شانوں کے لحاظ، اور وہ سمجھتی ہے کہ یہ شانیں بھی اتنی بڑی ہیں کہ انہیں عقل کے ترازو پہ تولا نہیں جا سکتا، اور دوسری طرف ایک عقل ایسی ہے جو کہتی ہے کہ چلو وہاں اللہ کو مانتے وقت تو یہ تھا کہ وہ اللہ ہے میں بندہ ہوں، اب میں بھی انسان ہوں یہ بھی انسان ہے، تو پھر میں اپنے اندر جو میرے اعضاء ہیں جو کچھ میں ہوں جو میری بشریت ہے تو میں اس کے ذریعے کوشش کروں گا کہ میں سمجھوں ان کی حقیقت کو۔ اب وہ ہمارے آقا علیہ السلام کے ہاتھوں کی رسائی کو سمجھنے کے لیے اپنے چھوٹے چھوٹے بازو دیکھتا ہے، اپنا چھوٹا سا قد دیکھتا ہے، اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ دیکھتا ہے، اپنے کان دیکھتا ہے، اپنی آنکھیں دیکھتا ہے، کہتا ان کے بھی دو ہاتھ میرے بھی دو ہاتھ، ان کے بھی دو قدم میرے بھی دو قدم، ان کی بھی آنکھیں میری بھی آنکھیں۔ اب اس پس منظر کے اندر جب شان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنے کے لیے وہ پلٹ پلٹ کے اپنے آپ کو دیکھتا ہے تو کبھی بھی اس کو ہدایت نہیں ملتی، فلک کو اس بلندی پر بھی وہ عظمت نہیں حاصل، جبین خاک سے پوچھو مقام نقش پاک کیا ہے، وہ جس زمین پہ قدم رکھے وہ اتنی بلند ہو جاتی ہے، ان کا اپنا جو بہر ہے اس کے لحاظ سے ایک گونے سے شخص میں اتنی جلیل القدر شخصیت کا عکس کیسے دیکھا جا سکتا ہے، جن کے چہرے کو خود اس انداز میں وہ تعبیر کرتے ہیں انا مرآۃ جمال الحق، جس نے رب کا حسن دیکھنا ہو وہ میرا چہرہ دیکھ لے، من رآنی فقد رأى الحق، جس نے مجھے دیکھا اس نے میرے رب کے جلووں کو دیکھا، جن کے بارے میں رب ذوالجلال قرآن مجید برہان رشید میں یہ فرماتا ہے یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو شاہد بنایا ہے۔ ویسے تو دنیا میں کوئی ایسا انسان ہے ہی نہیں جو دنیا میں آیا ہو اور شاہد نہ ہو، شاہد کا معنی ہے گواہ، اب میں آپ سب کا گواہ، آپ میرے گواہ، رستے میں آپ اپنے جو رستے کے مسافر تھے ان کے گواہ، گھر میں گھر والوں کے گواہ، بچپن میں گواہ، جوانی میں گواہ، بڑھاپے میں گواہ، ان پڑھ بھی گواہ، پڑھا ہوا بھی گواہ۔ تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو لفظ اتنا عام ہے کیا کسی بھی بولا جا رہا ہے، اور اللہ خاصوں سے خاص اور نبیوں کے سربراہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے ہم نے تجھے بڑی شانیں دی، سب سے پہلے تو ہم نے آپ کو شاہد بنایا، اب یہ شان کیسے سمجھی جا؟ امام سلمی کہتے ہیں صرف اتنا دیکھ لو کہ ہماری گواہی کا متعلق کیا ہے اور ہمارے آقا علیہ السلام کی گواہی کا متعلق کیا ہے، ہماری گواہی کس پر اور آپ کی گواہی کس پر، ہماری گواہی جلسے پر، ہماری گواہی کسی جھگڑے پر، ہماری گواہی کسی واقعے پر، اور وہ محدود زمانے میں محدود جگہ پر، اور ہمارے آقا علیہ السلام کے شاہد ہونے کا صرف ایک معنی اگر دیکھو تو قیامت تک عقلیں حیران ہیں۔ امام سلمی کہتے ہیں اللہ فرماتا ہے شاہدا لنا، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میرے بندے مجھے دیکھنا چاہیں گے دیکھ نہیں پائیں گے، میری طرف آنا چاہیں گے تو میں تو جسم اور مکان سے پاک ہوں، اور ان کا عشق یہ چاہے گا کہ وہ میرا جمال دیکھیں، وہ میری گفتگو سنیں، ان کو میرے پاس بیٹھنے کا یعنی شرف حاصل ہو، اور میں وہ ہوں کہ جو جگہ سے پاک ہوں، جہت سے پاک ہوں، جسم سے پاک ہوں۔ تو محبوب شاہد لنا، ہم نے تجھے اپنا گواہ بنایا ہے کہ جس نے میرا جمال دیکھنا ہو وہ آپ کا جمال دیکھے، جس نے میرا کمال دیکھنا ہو
محبوب وہ آپ کا کمال دیکھے، جس نے میرا جلال دیکھنا ہو وہ آپ کا جلال دیکھے، جس نے میری قدرت دیکھنی ہو وہ آپ کی قوت دیکھے، جس نے میرا علم دیکھنا ہو وہ آپ کا علم دیکھے۔ محبوب ہم نے تجھے اپنی ذات کا بھی گواہ بنایا ہے اور صفات کا بھی گواہ بنایا ہے۔ تو جتنا بڑا دعویٰ ہو اتنی بڑی دلیل ہوتی ہے، جتنا بڑا دعویٰ ہو اس کے لحاظ سے گواہ کا میرٹ ہوتا ہے۔ تو اللہ قرآن میں بتا رہا ہے توحید کا جو دعویٰ ہے اس سے بڑا کائنات میں کوئی دعویٰ نہیں، اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بڑی توحید کی کوئی دلیل نہیں، اللہ کے ایک ہونے کا اور کوئی گواہ نہیں۔ تو اس بنیاد پر اللہ نے اتنا حسن دیا کہ کل قیامت کے دن کوئی یہ نہ کہے کہ رب تجھے میں نے پا تو لینا تھا لیکن تیری دلیل کامل نہیں تھی، معاذ اللہ ان میں تو یہ عیب تھا، ان میں تو یہ عیب تھا، معاذ اللہ۔ تو اللہ نے انہیں یوں پیدا کیا کہ رخ جیسے آئینے میں مصور سجا ہوا، ماتھے کی ہر لکیر پہ قرآن لکھا ہوا، آواز جیسے نغمہ فطرت چھڑا ہوا، آغوش جیسے ہو درے کعبہ کھلا ہوا، کانپے جلالِ عرش مزاجِ حلیم سے، جنت کو رہ جائے قدِ مستقیم سے۔ تو رب ذوالجلال نے اتنا کامل بنایا، اتنا بے عیب بنایا، اتنا حسن و جمال اور اتنا کمال عطا فرمایا کہ خالقِ کائنات جل جلالہ کے فضل اور اللہ کی عطا کے ساتھ اس دلیل میں، اس گواہ میں کوئی نقصان تو کیا گمانِ نقص بھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ ان کی طرف اگر کوئی کمی ڈھونڈے گا معاذ اللہ تو وہ پھر دعوی توحید پر جا کر اثر پڑے گا۔ تو رب ذوالجلال نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کا بیکر عطا فرمایا، وہ شان عطا فرمائی، وہ انداز عطا فرمائے۔ لہذا جو عقل آپ کو سمجھنے کے لیے اپنے آپ کو دیکھے اسے کبھی بھی ہدایت نہیں ملتی، اور جو دیکھتے وقت یہ دیکھے کہ ہیں تو اب لیکن انہیں حبیب کس نے بنایا ہے، انہیں سارے جہانوں کی رحمت کس نے بنایا ہے، ہیں اب ہی ایک انسان ہیں مگر انہیں ختم نبوت کا تاج پہنایا گیا ہے۔ تو جو شان نبوت کو سمجھنے کے لیے بشریت کو نہیں دیکھتا، اپنی بشریت کو، شان قدرت کو دیکھتا ہے، تو اللہ اس کو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی روشنی کا حصہ عطا فرما دیتا ہے۔ عصر حاضر میں جو فرقہ واریت مسئلہ نبوت پر ہے اس کا صرف یہ سبب ہے کہ فارمولے کا فرق ہے، دیکھا ہم نے بھی نہیں اور دیکھا ہم سے جھگڑنے والوں نے بھی نہیں۔ جھگڑا یہ ہے وہ کہتے ہیں یوں مانو انہیں جیسے ہم مانتے ہیں، ہم کہتے ہیں یوں مانو جیسے ہم مانتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے یوں مانو جیسے میں کہتا ہوں۔ تو ہمیں حضرت لاسانی رحمت اللہ علیہ کی تربت سے یہ پیغام ملتا ہے کہ کیسے مانے، کس انداز میں مانے۔ تو یہ فارمولہ صدیوں سے آ رہا ہے، ان ولیوں کی نسبت سے ہمیں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ والا، حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ والا طریقہ ملا ہے۔ اور دوسرے فرقوں کو اگر وہ غصہ نہ کریں تو ابو جہل والا طریقہ ملا ہے، اور اگر نہیں تو وہ سوچے اس بارے میں اور توبہ کرے، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانے گے قیامت کو اگر مان گیا۔ کیسے ان کا طریقہ وہاں ملتا ہے اور ہمارا طریقہ صحابہ کرام علیہ رضوان سے ملتا ہے، اور قرآن کہتا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر ایمان اس پیٹرن پر لائے جیسے ابو بکر و علی
رضی اللہ تعالی عنہما ان کا طریقہ ہے تو پھر تو ہدایت یافتہ ہے, اور اگر اس کو چھوڑ گئے تو پھر جو کچھ بھی کرتے رہے کبھی ہدایت نہیں مل سکتی. اب بالکل عام لفظوں میں ہزار ہا کتب کا نظریہ جو ائمہ کلام نے لکھا اور 14 صدیوں میں جس پر دلائل دیے گئے, دوسروں کا نظریہ کیسے ابو جہل جیسا ہے, میں کہتا ہوں اس نظریے کے مطابق تو اگر کوئی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ بھی لے اسے کچھ نہیں ملتا, اور ہمارے نظریے کے مطابق دیکھنے والوں کی تو شان ہی نرالی ہے, بن دیکھے بھی بیڑا پار ہو جاتا ہے. کیا ابو جہل نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا تھا؟ آپ سارے جانتے ہو کہ اس نے دشمنی کی, عداوت کی, اسی ماحول میں تھا, کتنے سال دیکھتا رہا, اعلان نبوت سے پہلے بھی دیکھتا رہا, بعد میں بھی دیکھتا رہا, تو کیا اسے دیکھنے کا کوئی فائدہ ہوا؟ بولو تو صحیح, ذرہ بھر بھی فائدہ نہیں ہوا. کیوں؟ سرکار کو دیکھ کر بھی فائدہ نہیں ہوا. تو سبب یہ ہے کہ فارمولا دیکھنے کا غلط تھا. اس نے جب بھی دیکھا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اپنے جیسا سمجھ کے دیکھا. اس نے قریش کی ایک فرد کی حیثیت سے دیکھا, اس نے مکہ مکرمہ کے ایک باشندے کی حیثیت سے دیکھا, اس نے عرب قبیلے کے ایک فرد کی حیثیت سے اپنے جیسا سمجھ کے سرکار کو دیکھا. جب بھی دیکھا تو جہنمی رہا, اور ادھر داتا گنج بخش اجمیری ہیں صدیوں بعد پیدا ہوئے, حضرت لاسانی ہیں صدیوں بعد پیدا ہوئے, صحابی نہیں ہے, لیکن پھر بھی دل مانتا ہے کہ بیڑا پار ہے. ابو جہل دیکھ کے بھی جہنمی اور شاہ لاسانی دیکھے بغیر بھی جنتی. سبب کیا ہے کہ ابو جہل نے شان رسالت کو سمجھنے کے لیے فارمولا یہ رکھا ہوا تھا, جب سرکار کی شانوں کا بیان ہوتا تھا وہ کہتا تھا میں بھی عربی ہوں, میں بھی مکی ہوں, میں بھی قریش سے تعلق رکھتا ہوں, میرے بھی ہاتھ ہے. وہ اپنے جیسا سمجھ کے دیکھتا تھا, نتیجہ جہنم میں نکلا. اور حضرت شاہ لاسانی رحمت اللہ علیہ نے زندگی بھر سرکار جیسا کسی کو نہیں دیکھا, رب نے بیڑا پار کر دیا. یہ ہے فارمولے کا فائدہ, جس کی وجہ سے ادھر قرب ہو, خاندان کا تعلق ہو اوپر, پھر بھی فائدہ نہیں ہوا, اور ادھر عجم میں آ کر اگرچہ کوئی سید نہ بھی ہو اس تک بھی نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت پہنچی اور ایمان کی عظمتوں سے اسے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مالا مال کیا. تو یہ جو فارمولا ہے اس کو عرف عام میں سنی ہونا کہا جاتا ہے, اس کو ہی فکر لاسانی کہا جاتا ہے, اس کو ہی فکر رضا کہا جاتا ہے, اس کو ہی فکر مجدد الف ثانی کہا جاتا ہے, اس کو ہی فکر گنج بخش کہا جاتا ہے, اس کو ہی فکر غریب نواز کہا جاتا ہے, اس کو ہی فکر امام اعظم ابو حنیفہ کہا جاتا ہے, اس کو ہی فکر امام حسن و فکر امام حسین کہا جاتا ہے, اس کو ہی فکر اہل بیت اور فکر صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کہا جاتا ہے. ہم اس واسطے ان ولیوں کی قبروں کو بھی سلام کرتے ہیں کہ ان کی نسبت نے ہمیں اتنا نوازا ہے, اگرچہ ہم 14 صدیوں بعد آئے لیکن اس نسبت نے ہمیں اس صف میں فیض ان لوگوں سے دلوایا کہ جنہوں نے دیکھ کے مانا تھا, اس واسطے کہ جو ان کا نظریہ جس طرح کا تھا, عقیدہ جس طرح کا تھا, وہی عقیدہ آج اللہ کے فضل سے ہمارا بھی ہے. ہم یہ مانتے ہیں کہ ان کا ایمان ایک آفتاب جیسا ہے اور ہمارا ایک چراغ جیسا ہے.
ہم ان کی ہم پلہ نہیں ہیں، لیکن جو روشنی آفتاب میں ہے وہی چراغ میں ہے، وہی روشنی اس 15ویں صدی کے اندر بھی ہمیں جن ولیوں کے ذریعے حاصل ہے، ہم ان کے لیے بھی اللہ کے حضور دعائیں کرتے ہیں اور ان کی عظمت کو سلام کرتے ہیں کہ رب ذوالجلال نے یہ وہ روشن ذرائع بنائے ہیں کہ جس سے 14 صدیوں کا فاصلہ سمٹ جاتا ہے اور عہد نبوی ظاہری حیات کی ٹھنڈی ہوائیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اب یہ بات کہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے مانتے تھے، میں صرف اختصار سے چند حوالہ جات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو انبیاء علیہ السلام کے بعد ساری امتوں میں پہلے نمبر کی شخصیت ہیں، بخاری شریف میں ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز عصر کے وقت مسجد نبوی شریف میں موجود تھے، ہمارے آقا علیہ السلام زور کی جماعت کروا کے بنی عمر بن عوف کی صلح کروانے کے لیے تشریف لے گئے جو کہ مسجد قبا والا علاقہ ہے، اور یہ فرما کے گئے میں آ کے جماعت کراؤں گا، نہ پہنچا تو میری جگہ صدیق اکبر جماعت کرائیں گے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا گیا کہ سرکار تو پہنچے نہیں، آپ جماعت شروع کرائیں۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نیت کی اور اللہ اکبر کہا، یہ بخاری شریف میں ہے، صحابہ نے بھی سب نے نیت کر لی۔ اتنے میں نبیوں کے سلطان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی رونق افروز ہو گئے، اب امام سمیت سارے مقتدیوں کا امتحان شروع ہو گیا کہ کیا کریں آپ۔ یہ امتحان کی کیفیت ایسی تھی کہ اب پوچھ سکتے نہیں تھے، حالت نماز میں تھے، اب جو کچھ پہلے پڑا تھا اسی کی روشنی میں پیپر حل کرنا تھا۔ اللہ کا فضل ہے کہ سارے صحابہ پیپر میں پاس ہو گئے۔ اب یہاں دو طرح کی سوچ ہو سکتی تھی، ایک وہ جو دوسرے لوگوں کے حصے میں آئی اور ایک وہ کہ صحابہ جس کے امام ہیں اور ہم اسی سوچ کے پیروکار ہیں۔ دوسرے لوگوں کے لحاظ سے سوچ اتنی خطرناک ہے، جو صحابہ کو تو آئی نہیں سکتی تھی، لیکن وہ سوچ یہ ہے کہ اسماعیل دہلوی نے ہندوستان میں جب ابن عبد الوہاب کی کتاب التوحید کا ترجمہ کیا اور اسے یہاں پھیلانا چاہا تو اس نے لکھا کہ نماز کے اندر بیوی کا خیال آ جائے تو کوئی حرج نہیں، لیکن پیغمبر کا خیال نہیں آنا چاہیے، نبی کا خیال نہیں آنا چاہیے، یہاں تک کہ اس نے معاذلہ کا گائے گدے کا خیال آ جائے تو کچھ نہیں ہوتا، لیکن اگر نماز میں نبی کا خیال آ جائے تو نماز صحیح نہیں رہتی۔ اب ہو سکتا ہے کہ آپ یہ بات سن کے حیران ہوں کہ یہ تو ہمیں بھی پتا ہے کہ سرکار کے خیال سے تو نماز کی شان بلند ہو جاتی ہے، اور بیوی کا خیال اور گدے کا اور گائے کا خیال، یہ کیسی سوچ ہے کہ ان کے لحاظ سے کچھ نہیں ہوتا اور سرکار کے خیال سے معاذ اللہ یہ ہو جاتا ہے؟ تو یہ تعجب نہ کرو، وہ آج بھی کتاب اردو بازار لاہور سے تمہیں مل سکتی ہے، اور یہ نہیں کہ وہ بھول کے لکھ گیا بلکہ اس نے تو اس پر دلیلیں دی۔ دلیلیں کیا دی؟ کہتا ہے کہ نماز ہے اللہ کی تعظیم، بیوی کا خیال آیا تو ادب سے نہیں آئے گا، لہذا شرک نہیں ہوگا، ادب صرف اللہ کا ہو رہا۔ گائے گدے کا خیال آیا تو صرف خیال ہوگا، ساتھ گائے گدے کا ادب تو نہیں ہوگا۔ اور کہتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال آیا تو وہ تو تعظیم سے آئے گا، دا نماز اللہ کی اور تعظیم اللہ کے نبی کی، تو یہ تو شرک ہو جائے گا۔ یہ شرک فوبیا ہے اس قوم کو کہ گائے گدے اور بیوی کے خیال کو جائز قرار دے رہا ہے۔ صراط مستقیم کتاب کے اندر وہ اس کو جائز قرار دے رہا ہے، تا
تقویت الایمان کے اندر اس طرح کے جزیات, اور دوسری طرف اللہ کے رسول علیہ السلام کے خیال کو بہانہ یہ بنا کے کہ اللہ کی تعظیم کے لیے نماز ہے اور غیر اللہ کی تعظیم ہو جائے گی اگر ان کا خیال آیا. اس موقع پر سیالکوٹ کے مرد کلندر ڈاکٹر محمد اقبال نے یہ شعر لکھا, سطوت توحید قائم جن نمازوں سے ہوئی, وہ نمازیں ہند میں نظر بریمن ہو گئی. ہے نماز اور نماز میں بھی سرکار سے دشمنی کی جا رہی ہے. جن پہ سلام پڑھنا ہے, جن کی آل پاک پہ درود پڑھنا ہے, اور نماز کا تعارف کیا کرایا جا رہا ہے کہ سیار ان کا نہیں آنا چاہیے. اب دیکھو مدینہ منورہ میں مسجد نبوی شریف میں اس امت کے سرداروں نے سرکار کو کیسے مانا کہ جس پر آج بھی ہم اہل سنت قائم ہیں, اور اگر کسی کو ہے تو اپنے آپ کو پیش کرے. ان کے عقیدے کی چادر اتنی تنگ ہے, توحید مانے تو رسالت نہیں مان سکتے, رسالت مانے تو توحید نہیں مان سکتے. یہ سنی ہے کہ جس کی عقیدے کی چادر علی پور سجدہ شریف سے لے کر جنت کے دروازے تک پھیلی. ہماری آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی شریف میں تشریف لائے تو صحابہ نے فیصلہ کر لیا. ویسے تو یہ اسماعیل دہلوی والی سوچ ہوتی تو پھر یہ خیال آتا کہ اب تو ہم نماز پڑھ رہے ہیں, کیا کر سکتے ہیں. اگر سرکار پہلے تشریف لے آتے پھر تو ہم سرکار کو وہ مصلی تک لے جاتے یا درمیان میں رستہ بنا کے پہلی صف میں لاتے, لیکن اب تو ہم نماز پڑھ رہے ہیں. وہاں کیا عشق تھا, صحابہ نے فیصلہ کر لیا نہ نماز توڑیں گے اور نہ ہی اپنے محبوب کی تعظیم چھوڑیں گے, دونوں کام کریں گے بیک وقت. تو کیا ہوا, صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے نماز کے اندر ہی ہاتھوں پہ ہاتھ مار کر آواز پیدا کی تاکہ اگلوں کو پتا چلے کہ سرکار تشریف لے آیا. اب سوچو تو صحیح, بخاری شریف ہے اور ایک بار نہیں کئی بار یہ حدیث بخاری میں موجود ہے, جب صحابہ ہاتھوں پہ ہاتھ مار کے آواز پیدا کر رہے تھے تو آواز پیدا کرنے والوں کی نیت کیا تھی, سرکار کا ادب, سرکار کی تعظیم. پھر سننے والے وہ رستہ چھوڑ رہے ہیں, نماز کے اندر ہی رستہ بنا رہے ہیں, اور یہ تو چلو صحابہ کا کام تھا. ہمارے آقا علیہ السلام فرما سکتے تھے کہ میرے صحابہ اب نماز ہو رہی ہے, کچھ خیال کرو, میں جہاں کھڑا ہوں مجھے کھڑا رہنے دو, میں آگے نہیں جاؤں گا, کیونکہ اس وقت ساری تعظیم تو اللہ کی ہے اور تم حالت نماز میں بھی میرا ادب کر رہے ہو. ہرگز میرے آقا علیہ السلام نے جھڑکی نہیں دی بلکہ پروٹوکول کو قبول کیا ہے. یعنی جب صحابہ نے رستہ بنایا ہے تو میرے آقا علیہ السلام رستے پہ چل پڑے ہیں, آخری صف سے چلتے چلتے پہلی صف تک تشریف لے گئے ہیں. چشم فلک نے دیکھا اس امت نے نماز پڑھتے پڑھتے حالت نماز میں اپنے آقا کی عبادت نہیں کی مگر ادب کیا ہے, اور ادب کر کے یہ بتایا ہے کہ یہ ہم جیسے نہیں ہیں, یہ چیف آف ویلج گاؤں کے چودھری جیسے نہیں ہیں. جس طرح کے دوسرے فرقوں والوں نے کہا کہ ادب ہم بھی کرتے ہیں, بڑے بھائی جتنا کرتے ہیں, ہم گاؤں کے چودھری جتنا کرتے ہیں, تو بخاری شریف نے بتایا کہ صحابہ سے پوچھو کہ بڑے بھائی کے لیے تو نماز میں جگہ کوئی نہیں بناتا, بڑا بھائی یا گاؤں کا چودھری مسجد میں آ جائے تو امام مصلی نہیں چھوڑتا کہ چودھری صاحب تشریف لے آئے ہیں. لیکن یہاں تو میرے آقا علیہ السلام جب پہلی صف میں پہنچے تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی مصلی چھوڑ دیا, نماز ہو رہی ہے, امام نے بھی ادب شروع کیا. جب ہمارے عظیم امت کے لیڈر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے مصلی چھوڑا اور پیچھے ہٹے تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا مکانک ابو بکر, جہاں کھڑے ہو کھڑے رہو, میں تجھے ہٹانے نہیں آیا, میں تو مہر لگانے آیا ہوں کہ صدیق کی امامت وہ ہے کہ جن کے پیچھے نبیوں کے سلطان بھی نماز پڑھنے کو تیار ہو گئے ہیں.
تاکہ کل ان کی ولایت میں کوئی شک نہ کرے کہ حکومت کے لحاظ سے تو بڑے تھے، خلیفہ راشد بلا فصل ایڈمنسٹریٹر ہونے کی وجہ سے بنا دیے گئے. نہیں، یہ وہ ولی ہے کہ جن کے پیچھے نبیوں کے سردار بھی نماز پڑھنے کو تیار ہو گئے ہیں. یہ آخری دنوں والی نماز کی بات نہیں کہ جب مصلی دیا گیا تھا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، یہ اس سے پہلے کی بات ہے. میرے آقا علیہ السلام نے مکانک فرمایا، ابو بکر صدیق پیچھے ہٹا صف میں آ گئے، سرکار آگے تشریف لے گئے، جماعت کرائی. جب سلام پھیرا تو ہمارے آقا علیہ السلام اگرچہ جانتے تھے کہ وجہ کیا تھی، لیکن اس لیے کہ ابو بکر بولے میں سنوں، میں بھی تصدیق کروں، میرا رب بھی تصدیق کرے، تو پھر جو نظریہ رکھ کے سینے میں ابو بکر نے مصلی چھوڑا تھا، علی پور سجدہ میں بیٹھے ہوئے لوگوں تک بات جائے کہ یہ وہ طریقہ ہے کہ جس طرح اللہ کے رسول علیہ السلام کو صحابہ مانتے تھے، تو پھر آج بھی وہی طریقہ نجات کا ہے جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا طریقہ تھا. میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا، ابو بکر میں نے کہا تھا تم کھڑے رہو، تین بار تم نے مصلی کیوں چھوڑا؟ اب جواب سنو اس شخص کا جس کے پائے کا امتوں میں کوئی شخص نہیں، نبیوں کے بعد اتنی بڑی پرسنالٹی والا انسان. کہتے ہیں میں آپ کے آگے کھڑا ہو کے نماز پڑھوں، آوا یم بگی لے احد، کیا یہ جائز ہے کسی کے لیے؟ کیا یہ جائز ہے ابن ابی قحافہ کے لیے؟ اَن یُصَلِّیَ یا بین یدَی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نماز پڑھے اور اللہ کے نبی کے آگے کھڑا ہو کے پڑھے؟ ما کان لابن ابی قحافہ، تھا میری کیا حیثیت؟ میں ہوں ابو قحافہ کا بیٹا اور آپ ہو رب کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے اگرچہ فرمایا تھا میں نے سنا تھا، لیکن میں نے مصلی ادب میں چھوڑا کہ میں کیسے پشت کر کے کھڑا ہوں اس شخصیت کو کہ جو اللہ کے رسول ہے. تو جس امت کے ابو بکر صدیق سرکار کو اپنے جیسا نہ کہے اور سرکار کے فرمانے پر بھی کہ ابو بکر کھڑے رہو، وہ پھر بھی پیچھے ہٹے، کس لیے؟ ادب کے لیے، کہ میرے لیے جائز نہیں کہ میں سرکار کے آگے کھڑا ہو کے نماز پڑھوں. اب جس وقت سرکار نے یہ بات سنی تو یہ نہیں فرمایا کہ ابو بکر نماز کے اندر تمہارا یہ جذبہ کہ میری تعظیم کر رہے تھے تو پھر تو تمہاری نماز ٹوٹ گئی. اگر ابن اسماعیل دہلوی والی جو فلسفہ اس کا ایسا ہی ہوتا، سرکار فرماتے تیری ٹوٹی تو پچھلوں کی بھی ٹوٹ گئی، لیکن سرکار خوش ہوئے اور اللہ نے فیصلہ کر دیا جو ازل کا تھا اسے واضح کیا. اے میرے محبوب، جس نے تمہارے ادب میں مصلی چھوڑا ہے، میں امت میں پہلے نمبر پر آپ کا مصلی اسے ہی عطا فرما رہا ہوں. تو بات سوچنے کی ہے، آج کیا پدی کیا پدی کا شوربہ جو اٹھتا ہے کہ ہم ان جیسے ہیں، وہ ہم جیسے ہیں، وہ صدیق جس جیسا امتوں میں کوئی نہیں، وہ کہتے ہیں کہ محبوب میری کیا وجہ کہ میں آپ کے آگے کھڑا ہوں؟ اپنا نام لینا بھی سرکار کے نام کے مقابلے میں برداشت نہیں. باپ کی طرف منسوب کر کے اپنے آپ کو کہا میں تو ہوں ابن ابی قحافہ، میری کیا حیثیت، اور آپ ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اس بنیاد پر میں نے آپ کے کہنے کے باوجود میں پیچھے ہٹایا ہوں. یہ ادب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم یا اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالیٰ عنہم، جسے دیکھیں جس جہت میں دیکھیں، جو ان کا نظریہ تھا، اللہ کے فضل سے اس کی چمک آج بھی سنی کے سینے میں موجود ہے. دیکھو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہمارے آقا علیہ السلام کے چچا جان ہیں، سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
اور اتنی بڑی منفرد شان ہے ان کی کہ ہمارے آقا علیہ السلام ایک وقت وہ تھا کیونکہ سرکار کے تو والد گرامی ان کا پہلے بھی سال ہو چکا تھا، پھر حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ احد میں شہید ہو گئے، اب بعد میں کائنات میں زمین کے اوپر ایک شخصیت ایسی تھی کہ جن کو بلانا ہوتا تھا تو میرے آقا علیہ السلام فرماتے تھے صحابہ میرے باپ عباس کو بلا کے لے آؤ، ردو الیہ ابی عباس، ابھی میرے باپ، میرے باپ عباس، میرے باپ عباس. اور فرمایا انظر رجل سن، وہ ابھی ہے، بندے کا چچا باپ کی طرح ہی ہوتا ہے، اور یہاں بطور خاص لفظ باپ بول دیا، ردو الیہ ابی عباس. اتنی بڑی شان والے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیجر علام نبلا میں لکھا ہے امام زابی نے سند کے ساتھ، اور بھی بہت سی کتابوں میں موجود ہے، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کسی نے امتحان لینا چاہا، یا شاید ویسے معلومات کا مقصد تھا انفارمیشن لی جائے، کسی نے پوچھا انت اکبر امین نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے حضرت عباس آپ بتاؤ آپ اکبر ہو یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکبر ہیں؟ اکبر کا معنی تم سب جانتے ہو بڑے. اب پوچھنے والے کا مقصد مرتبے میں بڑائی نہیں تھی، کیونکہ مرتبے میں کوئی غیر نبی نبی کے برابر بھی نہیں ہو سکتا، بڑھ کیسے جائے. پوچھنے والے کا مقصد تھا عمر کے لحاظ سے انت اکبر امن نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور صورتحال یہ ہے کہ آپ سارے یہ میلاد شریف کے جلسوں میں آپ نے سنا ہوگا کہ وہ جو پنگھوڑے میں سرکار کی انگلی پر چاند وجد کرتا تھا اس کی روایت تو حضرت عباس ہی فرماتے ہیں کہ رائیتو کا فی المہد تناغی القمر فحیث اشرت الیہ مالا، میرے محبوب میں تو آپ سے اس وقت کا واقف ہوں جب آپ ابھی پنگھوڑے میں تھے، آپ انگلی کرتے تھے چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں، کیا اشاروں پہ وہ چلتا تھا کھلونا نور کا، میں اس وقت آپ کی شانوں کا مترف اس وقت سے. تو ان کی ولادت یقیناً ہمارے نبی علیہ السلام سے پہلے ہوئی ہے. اب پوچھا کہ آپ بڑے ہیں یا ہمارے نبی علیہ السلام بڑے ہیں؟ دیکھو چچا ہے جنہیں سرکار باپ کہہ کے بلائیں، کتنا منفرد مقام ہے اس امت میں ان کا. لیکن جواب ہے بھی عمر میں بڑے لیکن مان ہی نہیں رہے. کیوں پوچھا کہ انت اکبر امین نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بڑے ہیں یا نبی علیہ السلام بڑے ہیں؟ پر ہوا اکبر منی، بڑے تو میرے نبی علیہ السلام ہی ہیں. یعنی اکبر کا لفظ اپنے اوپر بول نہیں رہے، ہوا اکبر منی، بڑے تو میرے نبی علیہ السلام ہی ہیں. اب وہ سائل کو جو مطلوب ہے عمر کے لحاظ سے تو لفظ کیا استعمال کیے؟ فرمایا انی ولدت قبلہ، صرف ولادت میری آپ سے پہلے ہوئی ہے، بڑا میں نہیں، بڑے میرے نبی علیہ السلام ہیں. اب کیا جذبہ تھا کہ عمر کی بڑائی کا ہی پوچھا جا رہا ہے اور عمر میں بڑے ہیں اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان ہیں، اتنی بڑی شان ہے، لیکن وہ بھی اتنے محتاط ہیں. اکبر اپنے آپ کو تسلیم ہی نہیں کر رہا، اکبر کا لفظ بولنا ہے بڑے کا تو میں نہیں کہوں گا، اگر عمر کے لحاظ سے پوچھ رہے ہو کہ میں بڑا ہوں، بڑے میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ہاں میں یہ بتاتا ہوں کہ میری ولادت ان کی ولادت سے پہلے ہوئی ہے. حضرت عبداللہ بن عباس، انہی عباس رضی اللہ تعالیٰ کے شہزادے، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ان کی خالہ ہیں اور ہمارے نبی علیہ السلام کی زوجہ محترمہ ام المومنین. تو حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں مجھے شوق تھا کہ میں اپنی خالہ کے گھر میں رات رہوں اور سرکار کی رات کی بندگی میں دیکھوں،
اور میں بھی سرکار کے پیچھے کھڑا ہو کے نفل پڑھوں. تو کہتے ہیں اتفاق ایسا ہو گیا. فتح الباری شریف بخاری میں ہے کہ ہمارے آقا علیہ السلام اٹھے جب نفل شروع کیے تہجد کے وقت تو عبداللہ بن عباس بھی وضو کر کے پیچھے کھڑے ہو گئے. جب پیچھے کھڑے ہوئے تو ہمارے آقا علیہ السلام نے یوں ہاتھ پیچھے کیا اور پیچھے کر کے کھینچ کے ان کو اپنے مقابلے میں برابر ساتھ کھڑا کیا. جب ہاتھ چھوڑا وہ پھر پیچھے چلے گئے. ہمارے آقا علیہ السلام نے پھر ان کو پکڑا اپنے ساتھ کھڑا کیا وہ پھر پیچھے ہٹ گئے. تین بار ایسا ہوا. جب سلام پھیرا فرمایا ابن عباس ما لك اجل قهزائی وتخلفنی. اے عبداللہ بن عباس تجھے کیا ہے میں جو تجھے اپنے برابر میں کھڑا کرتا رہا اور تم پیچھے ہٹتے رہے, ایسا کیوں کیا؟ تو حضرت عبداللہ بن عباس خاندان نبوت کے فرق, بھائی کہنے کا تو کوئی بنتا تھا تو وہ کہتے جو اوپر دادا جان ایک ہے لیکن وہاں ادب کیا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب سرکار فرماتے تم پیچھے کیوں ہٹے, میں نے تو خود تمہیں اپنے ساتھ کھڑا کیا, تو کہنے لگے ما کان ینبغی لی ان اقوم اذاک وانت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. محبوب میرے لیے جائز کب ہے کہ میں آپ کے برابر کھڑا ہو جاؤں؟ میں ہوں عام بندہ, آپ ہو رب کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ ہے کلچر صحابہ کا, یہ ہے صفہ کا, یہ ہے دار ارکم کا, یہ ہے سندیسہ لوح محفوظ کا, یہ ہے دین جو عرش اولا سے نازل ہوا اور 14 صدیوں میں نور سینوں سے گزرتا ہوا آج بھی سنی کے سینے میں موجود ہے. دوسری طرف دو ہاتھ دو قدم گردانیں یہی سنائی جا رہی ہے اور کہتے ہم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں. میں کہتا ہوں یہ تو بچے بچے کو پتا ہے کہ ان کے بھی دو ہاتھ ہیں ان کے بھی دو قدم ہیں, سیرت یہ نہیں. تم سیرت انسان بیان کر رہے ہو, سیرت نبی علیہ السلام بیان کرو تو مطلب یہ ہوگا کہ بتاؤ قد اونچا کتنا ہے, بازو لمبا کتنا ہے اور ہاتھ کھلا کتنا ہے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس انفرادیت کی بنیاد پر یہ عقیدہ اس عہد کے جانوروں تک پہنچا. البدایہ و النہایہ میں حدیث ہیمار موجود ہے کہ جب خیبر فتح ہوا ایک کالے رنگ کا گدا دراز گوش میرا کالے سلام نے جب اسے دیکھا تو عاشق کسی روپ میں ہو کسی مخلوق کا ہو سرکار پہچانتے ہیں. جب میرے آقا علیہ السلام نے اس سے عربی میں گفتگو کی تو اس نے بھی عربی میں بولنا شروع کر دیا اور اس نے پھر اپنی داستان سنائی. کہتا ہے اخرج اللہ من نسل جدی 60 حمارا کہ میں بڑا خاندانی گدا ہوں. تکبر نہیں, تخصیص کیا ہے؟ فرمایا اوپر جو ہمارا جد امجد ہے اللہ نے اس کی پشت سے 60 گدے پیدا کیے مختلف زمانوں میں نسل در نسل. اور ہمارا جو قبیلہ ہے ہماری شان یہ ہے کلہم لم یرکبہم الا نبی, کہ ہمارا جو سلسلہ ہے اس میں جو گدا بھی پیدا ہوا ہے اس پہ کمہار نہیں بیٹھے رب کے دلدار بیٹھے ہیں. ہر گدے پر اللہ کے نبی نے سواری کی ہے ہمارا جو قبیلہ ہے گدوں کا. تو آج تو کچھ لوگوں کو ختم نبوت یعنی انسانوں کو بھی پتہ نہیں چل رہا, اس حیوان کو بھی ختم نبوت اور سرکار کی شان کا پتہ تھا. کہتا ہے وہ جو 60 گدے تھے ان میں سے 59 نبیوں کی خدمت کر کے فوت ہو گئے ہیں. لم یبقا من نسل جدی غیری ولا من الانبیاء غیروں کا, کہ ان گدوں میں سے جن کی پشتوں پر صرف نبی سواری کرتے رہے صرف میں بچا ہوں, ان گدوں کی لسٹ میں بطور خدمتگار میں آخری ہوں.
اور نبیوں کی لسٹ میں آپ آخری ہیں، اور کوئی نبی اب نہیں ہوگا۔ اب اس کے بعد اس نے اپنی ہسٹری بتائی، قد كنت قبلك رجلا يهوديا، محبوب میں عشق آپ سے کرتا تھا مگر گھر یہودی کا تھا جہاں مجھے اس نے باندھ رکھا تھا۔ آج ہم انسان ہیں، مسلمان ہیں، اللہ کے فضل سے آزاد ہیں، جہاں چاہیں جائیں، جہاں چاہیں بیٹھیں، جو حلال چیز چاہیں کھائیں۔ وہ رسی سے باندھا ہوا ہے، اے عاشق مجبور بڑا ہے، اور اس نے ارادہ کیا ہوا ہے۔ کہتا ہے میری یہ تمنا تھی کہ نبی آخر الزمان سے ملاقات میری ضرور ہوگی، کیونکہ ہمارے خاندان کے پہلے قدموں کو جو یہ شرف حاصل ہوا تو میں بھی وہی دراز گوش ہوں، تو یہ شرف مجھے ضرور حاصل ہوگا۔ قد كنت اتوقع ان تركبني، مجھے توقع تھی کہ آپ مجھ پہ تشریف فرما ہوں گے۔ اب دیکھو اس جانور کا اہتمام دیکھو، اور اس جانور کا احترام دیکھو، اس کی تیاری دیکھو۔ ویسے تو اب ہم ہر ایک کہتا ہے کہ کاش کے میدان معاشر میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے مجھے کوثر کا جام ملے، لیکن اس کے لیے آج اہتمام کیا کرنا ہے؟ اگر سرکار کے دشمنوں سے آج یاری ہوگی تو کل کس منہ سے سرکار سے جام کوثر پینے کا اہتمام اور کوئی توقع کر سکتا ہے؟ ہاں توقع امید ضرور رکھو، لیکن اس کی تیاری بھی تو رکھو۔ وہ گدا بے زبان ہے، لسی سے باندھا ہوا ہے، لیکن اس کا عشق یہ ہے، توقع ہے، یقین بھی نہیں، توقع ہے۔ توقع پر ہی اتنا اہتمام شروع کر دیا، کیونکہ یقین تو پھر یقین ہوتا ہے، اس کے لیے تو زیادہ کرنا چاہیے۔ صرف اسے توقع تھی کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم سے میری ملاقات ہوگی اور میں نے انہیں اپنی پشت پہ بٹھانا۔ اس توقع کی بنیاد پر اس نے فیصلہ کر لیا کہ جس پشت پہ نبیوں کے سلطان نے بیٹھنا ہو، پھر میں پلید یہودی کو کیوں بیٹھنے دوں؟ یہ میری غیرت ہے کہ رب کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے میری پشت پہ بیٹھنا ہے اور میں امیدوار ہوں کہ وہ بیٹھیں گے، اگرچہ میری ملاقات نہیں ہوئی، لیکن میں اس خاندان سے ہوں کہ جن دراز گوش ان کی پشت پر نبی بیٹھتے رہے، تو یہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم ہے، لہذا میں تیاری رکھوں۔ اب یہودی نے خریدا ہی اوپر بیٹھنے کے لیے، اور یہ عشق سرکار سے کر رہا ہے۔ کہتا ہے محبوب میں نے آپ کے عشق میں بڑے امتحان برداشت کیے، آج ہم انسان ہو کے گھبرا جاتے ہیں کہ سرکار کی وجہ سے ایف آئی آر کٹ گئی، سرکار کی وجہ سے تھانے جانا پڑ گیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس پہ پہرا دینے کی وجہ سے جیل کاٹنی پڑ گئی۔ ادھر وہ حیوان ہے، لیکن کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اس وفادار کا تذکر آج منبروں پہ ہو رہا ہے، اور حدیث کی کتابوں میں حدیث حمار کے نام سے اس کے عنوان لکھے گئے۔ وہ کہتا ہے قد كنت قبلك لرجل يهودي وقد كنت اعصر به عمدا، کہ محبوب میں نے عہد کیا تھا کہ میں نے اس پلید کو اپنے اوپر نہیں بیٹھنے دینا، وہ جب بھی میرے اوپر بیٹھنے لگتا تھا تو میں پھسل کے گرتا تھا، اسے گرا دیتا تھا۔ آسر آمد، آسر بھی آمد، جان پوچھ کے۔ آپ میں سے اکثر دیہاتی ماحول کے ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ گدھے کا دل نہ ہو کچھ اوپر لدوانے کا، تو وہ ٹیڑھی پشت کر کے جو سارا تم جوڑتے رہو ایک بار سیدھی کرے گا وہ سب کچھ نیچے گرا دے گا۔ لیکن کچھ گدھے تو ستاتے ہیں کاشتکاروں کو، کمہاروں کو،
اور کچھ گدھے سبق دیتے ہیں وفاداروں کو. وہ جب بھی اس کا مالک بیٹھنے لگتا ہے وہ نیچے گراتا ہے اور اس لیے اس کی جان نہیں چھوٹتی. وہ کہتا ہے کہ وہ وکان یجیو بطنی ویضرب ظہری. جب میں اسے گراتا تھا اسے بڑا غصہ آتا تھا. وہ کہتا تھا چارہ میں نے بھی تجھے نہیں ڈالنا, پانی میں نے بھی نہیں پلانا. اتنا مجھے بھوکا رکھتا تھا کہ جب اسے یہ لگتا تھا کہ میرا نقصان ہو جائے گا, یہ مر جائے گا, تو پھر مجھے کچھ دیتا تھا. اور صرف بھوکے ہی نہیں رکھتا تھا, یضرب ظہری, میری پشت پہ ڈنڈے مارتا تھا. لیکن میرے نبی ڈنڈے میں نے کھائے ہیں مگر پلید کو میں نے اپنے جسم پہ نہیں بیٹھنے دیا. سوچنے کی بات ہے, آج مسلمان ہو اور سرکار کے دشمن قادیانی کو اپنا مہمان بنا یا اس کے پاس جا بیٹھے اور پھر توقع رکھے کہ کل سرکار فرمائیں گے یہ میرا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس جانور نے کہا کہ سرکار کا بننا ہو تو پھر سرکار کے دشمنوں سے دشمنی یوں کرو کہ تم تو اشرف المخلوقات ہو, میں تو گدا ہوں, لیکن میں نے اپنی پشت پہ سرکار کا دشمن نہیں بیٹھنے دیا کہ میں نے سرکار کو بٹھانا ہے. تو اگر کل تم نے سرکار سے مصافحہ کرنا ہے تو آج سرکار کے کسی دشمن سے پھر ہاتھ کیوں ملا رہے ہو؟ تو وہ گدا جو تھا اس نے جب اپنی یہ داستان بیان کی تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا سمیتو کا یعفور, میں نے تیرا نام یعفور رکھ دیا ہے. اور اس کے بعد سرکار نے اسے بلایا, حالانکہ وہ کھڑا تھا کیونکہ اس کو اتنا فیض ملا. سرکار جب اس پہ بیٹھتے تھے اترتے تھے اور فرماتے تھے کہ جاؤ فلاں صحابی کو بلا کے لے آؤ, اسے اتنا پتا تھا کہ اس صحابی کا گھر کس محلے کی کس گلی میں ہے اور اس گھر میں اس کے علاوہ بھی مرد ہے, تو وہ کون ہے جسے سرکار نے بلایا. آج کچھ لوگ بھولے ہوئے ہیں, سرکار کے علم کو ناپنے توڑنے کی بات کرتے ہیں. ارے سرکار کی سواری کا علم تو دیکھو. اب وہ چاہتا ہے سر سے دروازہ کٹاتا ہے, ویسے گدوں کی تو پچھلی ٹانگیں مشہور ہوتی ہیں, لیکن عاشق کو ادب خود بخود آ جاتا ہے, دروازے کو سر مارتا ہے. اندر سے جب وہ آتا ہے جسے سرکار نے بلایا ہے تو کہتا آیا ہے بلاوا تجھے دربار نبی سے. یہ یعفور ہے کہ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا یا یعفور. اس نے کہا لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس وقت سے وفاداروں کی یہ صدائیں گونج رہی ہیں. اللہ تبارک و تعالی اس آستانے نور کو مزید فیوز و برکات عطا فرمائے اور آنے والوں کی جھولیوں کو مزید معمور فرمائے. ابھی پروگرام جاری ہے اور آخری دعا تک سارے حضرات نظم و ضبط کا اہتمام کریں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.